لالہ خورد میں جشن آزادی کا جشن منانے کے لیے بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی پرجوش ہیں. سبز ہلالی پرچموں کی خریداری کا سلسلہ بھی جاری ہے. اسی بارے میں مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ 7 نیوز طاہر محمود سے. طاہر بتائیے گا. جی بالکل, جیسے جیسے جشن آزادی کا دن ہے بڑوں کے ساتھ ساتھ چھوٹے بھی جو جشن آزادیوں کی تیاریوں میں خوب مصروف ہیں. اس وقت میں بچہ پارٹی کے ساتھ موجود ہوں. بچہ پارٹی کس طرح سیلیبریٹ کرے گی جشن آزادی کا دن, بچہ پارٹی سے ہی جانتے ہیں. جی چھوٹے, آپ بتاؤ جشن آزادی کا دن کیسے مناؤ گے؟ ہم پورے جوش و خروش سے 14 اگست منا رہے ہیں. واہ جی چھوٹو, آپ بتاؤ. ہم بہت خوش ہیں, ہماری آزادی کا دن نزدیک آ رہا ہے. جی جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ بہت زیادہ خوش ہیں. ان کا کہنا ہے کہ آزادی کا دن ہمارا نزدیک آ رہا ہے, ہم پورے جوش و خروش سے جشن آزادی منائیں گے. کچھ اور بچے بھی موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ وہ جشن آزادی کا دن کیسے منائیں گے. جی چھوٹے بھائی آپ بتاؤ. 14 اگست ہماری آزادی کا دن ہے, ہم بہت خوش ہیں, ہم ریلی بھی نکالیں گے. پاکستان زندہ باد. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ چھوٹے چھوٹے جو پورے جوش و خروش کے ساتھ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے محمود, بہت شکریہ آپ کا.